बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुजात अली जोया और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल चैनल स्मार्ट रियल एस्टेट मार्केटिंग एंड बिल्डर्स। आज की हमारी वीडियो इस्लामाबाद के एक बहुत बड़े हाउसिंग प्रोजेक्ट फैसल टाउन ग्रुप के आइकॉनिक प्रोजेक्ट और चौधरी अब्दुल मजीद साहब के एक बहुत खूबसूरत शहर के बारे में है। इसका नाम फैसल हिल्स है। फैसल हिल्स की आइडियल लोकेशन पर चेयरमैन फैसल टाउन चौधरी अब्दुल मजीद साहब और डायरेक्टर फैसल टाउन चौधरी जुहेल मजीद साहब बनाने जा रहे हैं इस्लामाबाद की सबसे बड़ी, सबसे खूबसूरत और एक 5 स्टार बिल्डिंग फैसल ज्यूल। आज मैं आपको बताऊंगा कि फैसल ज्यूल में क्या क्या बनने जा रहा है, फैसल ज्यूल की लोकेशन क्या है और आने वाले वक्त में इस एरिए में फैसल ज्यूल एक बहुत बड़ा बिजनेस हब बनकर कैसे उभरेगा। अगर आपने किसी चीज़ पर आने वाले वक्त में उसका एस्टीमेट लगाना है कि वहाँ पर कितना बिजनेस होगा, तो सबसे पहले आप उस एरिया की लोकेशन को कंपेयर करते हैं उस एरिया की आसपास आबादी के साथ। उसके आसपास कितनी आबादी है और कितनी आबादी उसे टच करेगी और उसकी क्या लोकेशन है कि क्यों उसे आबादी टच करेगी। आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा कि फैसल जूल, क्योंकि फैसल हिल की जब आप गेट से इंटर होते हैं तो बिल्कुल जो फैसल हिल का फैसल मेंशन का ऑफिस है, साइट ऑफिस, उसके फ्रंट पे ये बहुत खूबसूरत हाई राइज बिल्डिंग फैसल जूल बन रही है। और सबसे बड़ी बात कि फैसल ज्यूल की अभी तक बुकिंग नहीं हुई और स्टिल काम जारी है। इस्लामाबाद में आप ये पहली बार देखेंगे और ये सबसे एक पहला ही प्रोजेक्ट है जिसकी बुकिंग नहीं हुई और बिल्डर लगातार काम कर रहा है। काम एक दिन भी नहीं रुका, अरबों रुपए का वहाँ पे काम हो चुका है। और वो बिल्डर कोई छोटा नाम नहीं, रियल एस्टेट में एक बहुत बड़ा नाम है रावलपिंडी इस्लामाबाद में, और उनका नाम है चेयरमैन फैसल टाउन चौधरी अब्दुल मजीद साहब और डायरेक्टर फैसल टाउन चौधरी सुहेल मजीद साहब। अगर बात हो जाए अब फैसल ज्यूल की, तो फैसल ज्यूल जीटी रोड इस्लामाबाद को फ्रंट पर बन रहा है फैसल हिल्स के गेट के बिल्कुल साथ, आइडियल लोकेशन पर, जहाँ पर जो आबादी की डेंसिटी है, कितनी आबादी उसको उसको साथ कनेक्टेड होती है। क्योंकि जब इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट करता है तो वो सबसे पहले ये देखता है कि ये कमर्शियल जगह है, यहाँ पर कितनी आबादी कनेक्ट कर रही है, जिससे कि फैसल ज्यूल में बिजनेस हाई लेवल का होगा। और फिर इन्वेस्टर उसमें धड़ाधड़ इन्वेस्टमेंट्स करता है। सबसे पहले मैं बात करूंगा फैसल हिल्स की। तो फैसल हिल्स में इस वक्त 26,000 प्लाट्स मौजूद है जो कि डिलीवर्ड हो चुका है और वहाँ पर घर बन रहे हैं बहुत तेज़ी से। 2021 में फैसल हिल्स की एक आपको डिलीवरेंस हुई है, उसके बाद यहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हुआ है। और वीडियोस में देख रहे होंगे कि यहाँ पर हर जगह पर फैसल हिल्स के हर कोने में कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है। आप आ जाएं, ऑन ग्राउंड देखें, आप कहेंगे ये कोई 3D वीडियो नहीं है फैसल हिल की, ये बल्कि फैसल हिल की ऑन ग्राउंड वीडियो है। और ऑन ग्राउंड हर जगह पर घर बन रहे हैं। 26,000 प्लाट का मतलब यहाँ पर 52,000 फैमिलीज रहेंगी। एक प्लाट पर दो फैमिलीज रहती हैं। जो 5 मरला का प्लाट होता है उसके दो पोर्शन होते हैं, दो फैमिलीज रहती हैं। अब 52,000 फैमिलीज तो आपके ये प्लाट्स पर हो गई। इसके बाद चेयरमैन फैसल टाउन चौधरी अब्दुल मजीद साहब यहाँ पर दो बड़े ब्लॉक और लॉन्च करने जा रहे हैं, ओवरसीज ब्लॉक और एफ ब्लॉक। और उसके बाद यहाँ पर आसपास बेइंतहा ज़मीन चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने परचेज कर रखी है। यहाँ पर आने वाले दिनों में कुछ और ब्लॉक्स आएंगे। मैं आपको डर कर कह रहा हूँ कि सिर्फ फैसल हिल्स में 50,000 प्लस यहाँ पर प्लाट होगा, यानी कि 1 लाख फैमिली फैसल हिल्स में रहेगी। अब बात आ जाए यहाँ पर अपार्टमेंट्स की, कमर्शियल्स की, और जो अपार्टमेंट के हाई राइजेज हैं उनकी बात आ जाए। फैसल हिल्स में कमर्शियल्स हैं, हर कमर्शियल के ऊपर अपार्टमेंट्स हैं। तो अगर यहाँ पर 50,000 प्लाट है तो मिनिमम यहाँ पर जो अपार्टमेंट्स हैं वो भी 20,000 यहाँ पर अपार्टमेंट्स बनेंगे, क्योंकि यहाँ पर हाई राइज के प्लाट्स हैं जो कि 26 स्टोरीज यहाँ पर प्लाट हैं, 20 यहाँ पर 26 स्टोरीज प्लाट हैं। यहाँ पर भी फैमिली आके रहेंगी और आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि यहाँ पर हाई राइजेज बनना शुरू हो जाएंगी। इस वक्त भी यहाँ पे 4 से 5 बड़ी हाई राइजेज बन रही हैं। अब आ जाए फैसल हिल्स से बाहर, मल्टी गार्डन B17 कैसे फैसल हिल्स के साथ कनेक्ट होता है और टेक्सलम में जो आबादी है वो कैसे फैसल हिल्स के साथ कनेक्ट होती है। मल्टी गार्डन B17 जो है
وہ آپ کا کور ہو چکا ہے فور آبادی سے، اور ملٹی گارڈن B17 کی بھی جتنی آبادی ہے وہ فیصل جیول کو کنیکٹ کرے گی، اور ٹیکسلا، حسن عبدال، ہری پور اور یہ جتنا بھی ایریا ہے، یہ اس میں کوئی ایک بھی فیصل جیول لیول کا پروجیکٹ نہیں ہے۔ فیصل جیول واحد ایک پروجیکٹ ہے جو اس ایریا کا دی نمبر ون اینڈ اونلی ون کمرشل بن کر آنے والے وقت میں اب ابھر رہا ہے۔ اب فیصل جیول کو ٹیکسلا کی آبادی لگی، ٹیکسلا میں 28 بڑی فیکٹریز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، سکولز ہیں، اور یہ ایک بہت بڑی 32 لاکھ آبادی کا شہر ہے جو کہ بالکل کنڈینس شہر ہے۔ یہاں پر اب گنجان آباد آبادی ہے، اور لوگ یہاں سے موو کر کے فیصل ہلز میں آنا چاہتے ہیں، اور لوگوں کی خواہش ہے کہ فیصل جیول جیسا یہاں پر ایک بزنس سینٹر یا مال بنے جہاں پر وہ سیر کو جائیں۔ فیصل ہلز میں ان کے پارکس ہیں، پارکس میں سیر کریں، پھر یہاں سے وہ پرچیزنگ کریں۔ تو یہ جتنی آس پاس کی آبادی ہے، یہ فیصل ہلز میں جو پارکس ہیں، کرکٹ گراؤنڈز ہیں، اور فیصل ہلز میں جو آرچ مونومنٹ جہاں پہ بنایا گیا ہے جو کہ پیرس میں موجود آرچ کے سے بھی اچھا بنایا گیا ہے، اور اس کے ٹاپ فلور پر ایک خوبصورت ہوٹل آنے جا رہا ہے، یہ تمام چیزیں ارد گرد کی کمیونٹی کو اٹریکٹ کریں گی، اور پھر فیصل جیول جو کہ یہاں پر ایک بہت بڑا بزنس ہب بن رہا ہے، اس میں آپ دیکھیں گے کہ بہت ہائی لیول کا بزنس آئے گا۔ اب فیصل جیول کی آپ کو جو لے آؤٹ پلان ہے اس پر بات کی جائے تو فیصل جیول میں جو پہلے 4 فلور ہیں وہ ہے پارکنگ کے، اس کے بعد اس میں 4 فلور آ جاتے ہیں مال کے، پھر اس میں 4 فلور آ جاتے ہیں 4 سٹار ہوٹلز کی۔ اب یہاں پر ایک کوشچن پیدا ہوتا ہے جو کہ ہمارے ناظرین کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ 4 سٹار ہوٹلز کی یہاں پر کیا اہمیت ہے۔ میں ان کو بتاتا چلوں کہ ٹیکسلا میں بدھسٹ تہذیب ہے، جہاں سے سری لنکا، امریکہ، کینیڈا، مالدیپ اور پورے دنیا سے جو بدھسٹ کے ڈیلیگیشنز ہیں وہ وزٹ کرنے آتے ہیں ٹیکسلا میں جو تہذیب ہے۔ تو وہ یہاں پر بہت سے اوورسیز آتے ہیں جنہیں اکموڈیشن کے لیے سیرینا یا میریٹ جانا پڑتا ہے، کیونکہ فیصل ہلز کی ڈائریکٹ رسائی موٹر وے پر ہے، موٹر وے کے تھرو ایئرپورٹ پر ہے، تو ایئرپورٹ سے ڈائریکٹ فیصل ہلز میں یہ اوورسیز اسٹے کریں گے، فیصل جیول میں یہ بننے والے 4 سٹار ہوٹلز میں، اور ادھر اپنی وزٹ کرنے کے بعد پھر واپس اپنے ملک میں جانا ان کے لیے آسان ہوگا، کیونکہ یہ ان کے قریب ہے تو وہ پریفر کریں گے ان 4 سٹار ہوٹلز کو۔ اس کے بعد یہاں پر 3 ٹاور بن رہے ہیں اپارٹمنٹس کے، تو اپارٹمنٹس کی جو بہت خوبصورت اور 5 سٹار اور لیوش قسم کے اپارٹمنٹس چیئرمین فیصل ٹاؤن چودھری عبدالمجید صاحب اور ڈائریکٹر فیصل ٹاؤن چودھری زہیر مجید صاحب بنا رہے ہیں، جن میں مارگلا ہلز کا خوبصورت ویو حاصل ہے، جن میں آفیسز بنیں گے، بزنس ہوگا، یہاں پر ہر قسم کا آپ کو بزنس نظر آئے گا، کیونکہ ٹیکسلا ایک بہت بڑا شہر ہے۔ ملٹی گارڈن B17 کے ساتھ جتنی بھی سوسائٹیز ہیں ترنول تک آپ کے 26 نمبر تک، کوئی بھی ایک سوسائٹی کسی بھی ایک سوسائٹی میں اس لیول کا ہائی رائز پروجیکٹ نہیں بن رہا، تو یہاں پر بہت زیادہ بزنس آئے گا، کیونکہ چیئرمین فیصل ٹاؤن چودھری عبدالمجید صاحب ایک کریڈیبل ڈیولپر ہیں، ان کا نام ہے، جنہوں نے بہت بڑے پروجیکٹس بنائے ہیں۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں کہ E11 سے ان کا سفر شروع ہوا ہے، E11 کے بعد انہوں نے F17 بنایا، ملٹی گارڈن B17 بنایا، فیصل ٹاؤن بنایا، فیصل ہلز بنایا۔ فیصل ٹاؤن فیز 2 کی کامیاب لانچنگ کے بعد ایک ریکارڈ قائم کیا انہوں نے اسلام آباد ریل اسٹیٹ میں کہ لوگ ان پر ٹرسٹ کرتے ہیں، اور آج بھی ہزاروں لوگ فیصل جیول کی بکنگ کرانے کے لیے بیٹھے ہیں اس کمرشل پروجیکٹ کے، کیونکہ اس کا ایک نام ہے، اس کا ایک سٹینڈرڈ ہے، اور آپ ڈرون پکچر میں دیکھ رہے ہوں گے کہ فیصل جیول پر کام تیزی سے لگا ہوا ہے، یہ اب زمین سے باہر آ گیا، اب اس کا فرسٹ فلور بننے جا رہا ہے، اور یہ ایک آپ کے لیے بیسٹ ٹائم ہے اگر آپ فیصل جیول میں بکنگ کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ لنک میں رہیں، جیسے ہی اس کی بکنگ آئے گی تو ہم آپ کو اس کے بارے میں بتائیں گے، اور فیصل جیول میں جو بزنس ہوگا اس ایریے کا جو ہائی فائی بزنس ہوگا وہ فیصل جیول میں ہوگا۔ تو فیصل جیول ایک 5 سٹار پروجیکٹ بن رہا ہے جو اگلے 4 سال میں انشاءاللہ چیئرمین فیصل ٹاؤن چودھری عبدالمجید صاحب بنا کر ڈیلیورڈ کریں گے۔ ابھی تک اس کی کوئی بکنگ نہیں ہوئی، جب بکنگ ہوگی تو میں سمجھتا ہوں بکنگ کے 3 سال بعد وہ ڈیلیورڈ ہو جائے گا۔ اس میں 1 سال کا جو مین کام ہے، جو زمین کے اندر کام ہوتا ہے، جو اس کی بیس بنانی ہوتی ہے، وہ سب سے مشکل ہوتا ہے، جس میں پائلنگ آ جاتی ہے، پائلنگ کے بعد رافٹ آ جاتی ہے، رافٹ کے بعد اس کے پارکنگ کے فلورز آ جاتے ہیں، اس کے بعد پھر جو اوپر والے فلورز ہوتے ہیں وہ بنانا کوئی مشکل ہے، ان پہ کوئی ٹائم نہیں لگتا، ان پر خرچہ بھی کم آتا ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ
3 سے 4 سال میں یہ بہت ہائی رائز بلڈنگ فیصل ہل میں آپ کو نظر آئے گی، اور یہ اسلام آباد کا سب سے خوبصورت اور سب سے بڑا پروجیکٹ بن کر ابھرے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔